मौलवी साहब गालबन शरीफ आदमी है। 506 बी की किसी को असला लहरा कर जान से मार देने की धमकी देना, मुफ्ती का खिताब उन्हें मिला हुआ है, तो उनके साथ मैं नहीं समझता कि ये अच्छा काम हुआ है। मौलवी साहब है वो कह रहे हैं कि ये जहां पे भी नजर आए इसको कोड़े मारो, मतलब खुद तो उनको थ्रेट किया। उनके जो भी कोई पैरोकार है, अगर वो उनकी बात को हरफे आखिर जानकर इन पे कोई कातलाना हमला कर दें या कोई नुकसान कर दें, तो ये तो ज्यादती है ना। कि मजम्मत करूंगा कि मुझे तो ये चीज नापसंद गुजरी है। ये किसी को मोटिवेट करने वाली बात है। कोड़े मारो, जिधर मिले कोड़े मारो, मोटिवेट करने वाली बात है ना। अब जिसके पास कोड़ा ना हो उसके पास नेजा हो, फिर वो नेजा मार देगा उसको। हम लोग समझते हैं कि जो मेंबर से आवाज आई है ना, वो हरफे आखिर है और वो बड़ी एक सॉलिड आवाज है। जितना भी रिवेंज है तो वीडियो नहीं बनानी चाहिए थी। वीडियो ये मजीद तजलील दर तजलील कर दी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान उमर बलोच और आप देख रहे हैं टीवी टुडे। नाजरीन, एक वीडियो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है। मुफ्ती अब्दुल कवी जो कि स्कैंडल्स पे रहते हैं, जो कि हेडलाइंस पे रहते हैं। कभी वो कहते हैं कि मैंने राखी सावंत से शादी करनी है, और वो काफी उन्होंने जो है वो निकाह भी किए, और काफी उनकी अजीबोगरीब सी बातें भी जो है वो हम देख के बड़ा एंटरटेन होते हैं, हम हंसते हैं और हम उनका मजाक उड़ाते हैं कि ये मुफ्ती साहब होके कैसी कैसी हरकतें करते हैं। हाल ही में एक मस्जिद पे वो बैठे होते हैं और वहां पे एक मौलवी साहब आते हैं जिन्होंने एक राइफल पकड़ी होती है और जाके कहते हैं कि यहां से बाहर निकल वरना तुझे मार दूंगा। मामला जो है वो समझ से बाहर है। मुफ्ती साहब से बात भी हुई है, उन्होंने कुछ क्लियर नहीं किया, लेकिन हम फुरकान शाह साहब के पास आए हैं, इनसे बात करेंगे क्या ये तरीका ठीक था। बेशक एक इंसान जो भी है उसका उसके अल्लाह का मामला है, लेकिन इस तरह से तजलील करके असले के जोर पे उसको मस्जिद से निकालना क्या ठीक था या गलत था? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का एहसान। शाह साहब वीडियो तो आपने देखी होगी, क्या कहेंगे उस वीडियो के बारे में? उसमें मौलाना साहब, मुझे लगता है कवी साहब एक जेंटलमैन आदमी है। अगर ये थोड़ा सा लीगली लें तो इन जो मौलवी साहब गन समेत आए हैं ना, गन की बेस पे उन्होंने थ्रेट दिया है, तो इन पे 506 की कार्रवाई बनती है, 506 बी की, कि किसी को असला लहरा कर जान से मार देने की धमकी देना। वो वाज़ेह तौर पे उनकी वॉइस चल रही है कि मार देंगे। वो कह रहे गोली मार दूंगा, गोली मार देंगे। तो मौलवी साहब गालबन शरीफ आदमी है। इसी तरह अगर हम किसी की करैक्टर की असैसिनेशन मैं और आप करने वाले कौन होते हैं? शादी करने की या उन्होंने जो भी ऐसी बात की है वो उनका और अल्लाह ताला का मामला है। किसी को गन पॉइंट पे, आलम दीन को तो वैसे भी नहीं, और किसी आम आदमी को भी गन पॉइंट में मस्जिद से थ्रेट करना जायज़ नहीं है। और मस्जिद बेसिकली जो सी है ना, वो अल्लाह का घर है, वो ना आपकी है ना मेरी है। मस्जिद सबकी है। सबकी मस्जिद में एक बंदा बैठ के आलम दीन है, मुफ्ती का खिताब उन्हें मिला हुआ है, तो उनके साथ मैं नहीं समझता कि ये अच्छा काम हुआ है। इसमें जहां पे भी ये मस्जिद है, जो भी है, रियासत को अपना किरदार अदा करना चाहिए। अच्छा, वो जो मौलवी साहब है वो कह रहे हैं कि ये जहां पे भी नजर आए इसको कोड़े मारो, मतलब खुद तो उनको थ्रेट किया, असला भी दिखाया, साथ उनके गार्ड भी हैं, उनको जिल्लत जो है वो दे के बाहर निकाला, और फिर वो वीडियो बनाते हुए लोगों को कह रहे हैं कि ये जहां पे भी नजर आए इसको कोड़े मारो। ये तो किसी को शर पे उकसाने वाली बात हुई ना। ये तो माशरे में बदअमनी फैलाने वाली एक हरकत हुई ना। कोई भी जो उनके पैरोकार हैं, जो मौलवी साहब हैं, उनके जो भी कोई पैरोकार हैं, अगर वो उनकी बात को हरफे आखिर जानकर इन पे कोई कातलाना हमला कर दें या कोई नुकसान कर दें, तो ये तो ज्यादती है ना। एक आलम दीन का जो किरदार है ना, वो बेशक जिस मर्जी लेवल पे हो, मुफ्ती हो या कम हो या बच्चों को सपारा पढ़ाता हो, वो रोल मॉडल होना चाहिए। आलम दीन का किरदार रोल मॉडल होना चाहिए। उसको गन्नों और इस तरह की चीज़ों पे मैं समझता हूँ कि अगर आप अल्लाह पे यकीन रखते हैं तो आपको इन नस्लें और इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ हिफाजत की हद तक ठीक है। तो ये चीज़ मैं तो इसकी मजम्मत करूँगा कि मुझे तो ये चीज़ नापसंद गुजरी है। मजहब में ना किसी भी किस्म की ये जो गुंडागर्दी, इसे गुंडागर्दी कहेंगे ना, गन पॉइंट पे, मैं नहीं समझता कि कोई भी मजहब अलाउ करता है। इस्लाम तो स्पेशली बिल्कुल इन चीज़ों के अगेंस्ट है। तो मैं ये समझता हूँ कि मौलाना कवी साहब के साथ सख्त ज्यादती हुई है, और उनको अगर वो कानूनी चारा जो नहीं भी करना चाहते, फिर वो रियासत को चाहिए कि एक शरीफ आदमी है, जूस पी रहा है, उसको गन पॉइंट पे आप अपनी मदरसे से, मस्जिद से बाहर निकाल रहे हैं और साथ थ्रेट्स दे रहे हैं, साथ लोगों को एक तशद्दुद की तरफ उकसा रहे हैं। उकसाना ही होगा ना ये, कि तशद्दुद की तरफ उकसा रहे हैं कि यार ये मौलवी ऐसा, इसको ऐसे कर दो, वैसे कर दो। ये किसी को मोटिवेट करने वाली बात है। कोड़े मारो, जिधर मिले कोड़े मारो, मोटिवेट करने वाली बात है ना। अब जिसके पास कोड़ा ना हो उसके पास नेजा हो, फिर वो नेजा मार देगा। उसके हाथ में छुरा हो,
اس کے ہاتھ میں پٹھے کترنے والا ٹوکا ہو, پھر وہ کہے گا نا کہ میرے امام صاحب نے کہا میں نے تو نہیں چھوڑنا. ہاں وہ پھر اس طرح کا کام, یہ جو ہوتی ہے نا یہ سیٹ آپ کے پاس, خاص طور پہ ممبر پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں, ان کو ہر چیز بڑی محتاط ہو کے کہنے چاہیے, کیونکہ ہم لوگ, ہماری بیڈ لک ہے کہ ہم لوگ ریلیجن کے بارے میں تھوڑی سی اتنی نالج نہیں رکھتے, تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ممبر سے آواز آئی ہے نا وہ حرف آخر ہے اور وہ بڑی ایک سالڈ آواز ہے, تو یہ نہ ہو کہ کوئی غلط. لیکن اچھا شاہ صاحب دیکھیں, اب ہم لوگ نارمل ہیں, ہم سے اس طرح کی غلطیاں ہو جائے الگ بات ہے, لیکن ایک انسان جو کہ اسلامک اسکالر ہو, اس کے نام کے ساتھ مفتی لگتا ہو, اور وہ مطلب کہ اس کی اس طرح کی فحش ویڈیوز بھی ہیں, بے شک وہ دیکھ کے غصہ بھی آتا ہے. میں کبھی بھی وہ مولانا صاحب جو ہمارے لیے قابل عزت ہیں جنہوں نے یہ عمل کیا, میں ان کا ساتھ نہیں اس میں دے رہا, لیکن ایک بات میں آپ سے کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک اسلامک اسکالر ہے, اس نے سنت رسول بھی اس کے چہرے پہ ہے, اپنے آپ کو وہ کلیم کر رہا ہے کہ میں مفتی ہوں, لیکن دوسری سائڈ پہ بہت سی اس کے منہ سے غلط باتیں بھی نکلیں, کبھی کبھار وہ شراب کو بھی حلال کہہ دے کہ ایک دو پیگ لگانے سے کچھ نہیں ہوتا, اور فحاش جو ڈریسز لڑکیوں نے پہنے ہوئے اس پہ وہ کہے گیا ہاں ہاں کیا بات ہے, مزہ آ گیا. تو ایک اسلامک اسکالر کو یہ حرکتیں کرتا ہوا زیب بھی تو نہیں دیتا. اس کا بائیکاٹ کر دیں یار, گن پوائنٹ پہ اس کو تھریٹ دینے کی کیا ضرورت ہے, بائیکاٹ کر دیں, سوشل بائیکاٹ کر دیں, اس کا لکھ کے لگا دیں کہ ہمارے مدرسے میں, ہماری مسجد میں یہ بندہ نہیں آ سکتا, دیٹس آل. اس کی تذلیل بھی ہو جائے گی, اس کو ہو سکتا ہے ریئلائز بھی ہو جائے کہ میری ان حرکات و سکنات کی وجہ سے مجھے تھوڑی سی بدنامی ملتی ہے, تو میں وہ اوائڈ کرنا شروع کر دے گا, تو اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے. تو یہ جو ابھی معاملہ ہے اس پہ کہیں نہ کہیں سے پیک ایکٹ بھی لگ سکتا ہے, کیونکہ ویڈیو بنا رہے ہیں. پیک ایکٹ کے علاوہ 506 بھی تو کنفرم لگتی ہے. ہاں وہ تو کنفرم ہے نا, اسلحے کی نمائش. پیک ایکٹ کے بارے میں کافی زیادہ شک ہے, مجھے پتا نہیں ہے, اب ممکن ہے کہ مفتی کبھی صاحب کے علم میں نہ ہو, انہوں نے کون سا لا گریجویٹ ہے, نہیں ان کو پتہ بھی نہیں, وہ چپ کر کے اللہ اکبر کہہ کے باہر نکل گئے. ہمارے معاشرے میں جس کاروبار سے میں منسلک ہوئے, جس طرح کے سلسلے ہیں ہمارے, ہمیں پتا ہے کہ گن سے کسی کو تھریٹ دینے سے 506 بھی لگتی ہے, تو یہ ایک ایڈوائس دینی ہے نا, یہ اور لوگوں کو بھی اویئرنیس دینی ہے. اس کا یہ اویئرنیس دینے کا مقصد بھلا کیا ہے؟ میں یہ بھی تو دے سکتا تھا کہ آپ بھی گن مین رکھ لیں, اپنے گن مینوں کو بلوا لیں, نہیں, میں سب کو یہ سبق دینا چاہتا ہوں معاشرے کو کہ آپ لوگوں کے ساتھ جس حد تک مرضی زیادتی ہو جائے, آپ نے قانون ہاتھ میں نہیں لینا. ہاں قانون ہاتھ میں نہیں لینا, ٹھیک ہے, آپ نے جو بھی کام کرنا ہے وہ قانون کے دائرے میں رہ کے کرنا ہے, قانون کی مدد کریں. 15 ہے وہ پکار اسے کہتے ہیں, آپ ان کو پکاریں, ان کو آواز دیں, وہ آپ کی مدد کریں گے. شاہ صاحب یہ جو عمل ہوا ہے, آپ یقین کریں کہ میں دیکھ کے بڑا حیران تھا, اور اس میں علماء کرام کو سامنے آنا چاہیے, کیونکہ یہ تو بڑا ایک بیڈ امیج جا رہا ہے نا کہ یہ دیکھیں جی یہ تو شر پسند ہے, کیونکہ ہمارے علماء حضرات تو آلویز ٹی وی پہ بیٹھ کے بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اسلام امن پسندی کا جو ہے وہ مذہب ہے, اس میں کسی قسم کا انتشار, کسی قسم کی انارکی نہیں ہے, الاؤ ہی نہیں کرتا نا مذہب. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام بزور شمشیر تھوڑی پھیلایا ہے, بالکل ان کے کردار کی وجہ سے ساری دنیا آج تک مسلمان ہو رہی ہے, کہ وہ رحمت للعالمین تھے, رحمت للمسلمین نہیں تھے. بالکل پورے عالم کے لیے, پورے عالم کے لیے, وہ چرند پرند ہر جاندار کے لیے رحمت للعالمین تھے. یہ انہی کا کردار ہے کہ آج 54 کنٹریز اسلامی ہیں, یہ میرے نبی کا کردار ہے. ان کے کردار جیسا کردار نہ کسی کا ہو سکا ہے, نہ آئندہ کبھی ہوگا. وہ خاتم النبیین ہے, اور ان جیسا کردار تو کسی کا ہو نہیں ہے. ان کے کردار کی بدولت اسلام اتنی تیزی سے پھیلتا ہی جا رہا ہے, بے شک بے شک پھیلتا ہی جا رہا ہے. تو ہمیں ایسا کردار ادا کرنا چاہیے کہ نبی کی سنت کے مطابق کسی کی تذلیل نہیں کرنی چاہیے. اگر کر دی, ایک بات اور ہے, جتنا بھی ریونج ہے تو ویڈیو نہیں بنانی چاہیے. یہ مزید تذلیل در تذلیل کر دی. دیکھیں نا ویڈیو نہ بنتی, آپ نے اور میں نے کیوں بولنا تھا, کبھی بھی نہیں. لاسٹ میں شاہ صاحب آپ کا کیا میسج ہے, کیونکہ یہ پورے سینیریو میں جو سمجھ آ رہا ہے وہ یہی آ رہا ہے کہ ایک انسان ہے, اس کی تذلیل کی گئی, وہ بھی اسلحے کی نمائش کر کے, اور وہ ایک جو نمائش کر کے تذلیل کر رہا ہے وہ بھی ہمارے علماء کرام ہیں, ان کے چہرے پہ بھی سنت رسول ہے, تو اس کا امیج بڑا غلط جائے گا. آپ کا میسج کیا ہے؟ میں سب سے نوجوانوں سے سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا, علماء کرام سے بھی, کہ یہ جو ہمارے اندر ٹالرنس ختم ہو گئی ہے نا, قوت برداشت ختم ہو گئی ہے, اس کو اوپر کنٹرول رکھیں. اور کوئی بھی شخص قانون کو ہاتھ میں لینے کی کسی بھی صورت, مرڈر کی, کسی پہ اٹیک کرنے کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. بالکل, جس نے کرنا ہے قانون کے دائرے میں رہ کے کرے, قانونی طریقے سے کرے, جس طرح کی مرضی چارہ جوئی کرے, اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اس طرح کسی کو تھریٹ دینا, کسی سے یہ بدماشی کے زمرے میں آتا ہے. بدماشی الاؤ نہیں ہے, خاص طور پہ ریلیجس لوگوں کو تو بالکل بھی الاؤ نہیں ہے نا. ان کے کردار سے انسپائر ہو کے لوگ ہمارے دین میں داخل ہوتے ہیں. بالکل, وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. اچھا ناظرین, یہ ساری صورتحال تھی.
جو اس مسجد میں ہوا، یہ ویڈیو جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہم چلا بھی رہے ہیں، اس کے شارٹس بھی ہیں کہ مفتی عبد القوی صاحب کو ایک مسجد سے جس طرح نکالا گیا، وہ بھی اسلحہ دکھا کر۔ قانون اس کی اجازت بالکل بھی نہیں دیتا، شریعت بھی اس کی اجازت بالکل بھی نہیں دیتی۔ آپ اصلاح کریں، آپ ان کو بٹھا کے سمجھا سکتے ہیں، اگر وہ آپ کے پاس آ گئے ہیں یا آپ تک جو ہے وہ ان کی اپروچ ہے یا آپ نے ان کو اپروچ کر لیا، تو ان کو بٹھا کے مکمل طور پہ سمجھائیں، جو ہمارے اسلامک قانون ہے اس کے مطابق سمجھائیں۔ اگر وہ کچھ غلط کر رہے ہیں، اور جو کہ ظاہر سی بات ہے ان کی بھی بہت سی غلط باتیں سامنے آئی ہیں، اس پہ ان کی اصلاح بنتی ہے، اس پہ قانون ہاتھ میں لینا نہیں بنتا۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔